तुम ने तो मेरी जिंदगी जहन्नम से भी बदतर बना दी है। इससे अच्छा था कि मैं कवारा ही मर जाता। या अल्लाह, आजकल की औरतों के तो नखरे खत्म होने का नाम ही नहीं लेते। अब कुछ खाने को भी मिलेगा या नहीं? वकार जो अभी अभी ऑफिस से वापस आया था, जेबा आगे से मुंह बनाए खामोश बैठी थी। उसने इन सब बातों पर ना कान धरे ना जवाब दिया। जेबा और वकार पहले यूनिवर्सिटी क्लास फेलोज थे। दोनों ऑफिस में भी काम इकट्ठे करते थे, एक दूसरे को पसंद करते थे। गुज़िश्ता साल दोनों की लव मैरिज हुई थी। वकार ने जेबा की ऑफिस से छुट्टी करवा दी, क्योंकि अब वकार की इज्जत बन चुकी थी। वो नहीं चाहता था कि वो गैर मर्दों में काम करे। वो जो कब से बोल रहा था, एक बार फिर से उसकी खामोशी पर चिढ़कर कहने लगा, अब कुछ खाने को भी मिलेगा या पेट पे पत्थर बांध लूं? फिर से वकार ने बाआवाज बुलंद गुस्से से कहा, तो जेबा भी चुप न रही। कहने लगी, अब मुझसे तुम्हारे नखरे, ये चालाकियां एक मिनट भी बर्दाश्त नहीं होती। नौकरानी समझ रखा है, जब से शादी हुई है किसी पल सुकून का सांस भी नहीं लेने दिया। इतने में हमसाये की औरत का सर घर की छत से नजर आया तो शर्म के मारे जेबा चुप हो गई। उसके लबों से अभी भी अल्फाज निकल रहे थे। शायद वो मजीद कुछ और दास्तान सुनाना चाहती थी। हंसते बसते घर में रोज चपकलश रहने लगी थी। पहले पहल तो दोनों एक दूसरे के बिना रह नहीं सकते थे, मगर बाद में तो जैसे जैसे दिन गुजरते गए, ना जाने मोहब्बत तो कहीं दफन होती चली गई। शाम के 4 बज चुके थे। सर्दी से कपकपाते हुए जेबा तमाम अलमारियों से अपने कपड़े निकालकर बेड पे फेंकने लगी। यहां तक कि घर में हर वो चीज जो उसके जेरे इस्तेमाल थी, सब संदूक में बंद की और बाहर आ गई और बरामदे में खड़े होकर मैके कॉल करने लगी। जेबा की कोई कॉल नहीं उठा रहा था। जेबा, जल्दी से कपड़े इस्त्री कर दो, आज बाहर चलते हैं, तुम्हारा मूड भी अच्छा हो जाएगा। वकार फ्रेश होकर घर में जेबा को ढूंढ रहा था। सच कहते हैं, मर्द की सारी अनाएं औरत की मोहब्बत के आगे बेबस हो जाती हैं। मर्द पसंदीदा औरत के लिए बादशाहत और सल्तनत तक के सौदे कर सकता है, मगर अपनी पसंद को किसी और के हवाले नहीं कर सकता। औरत की मोहब्बत जिस कदर लाजवाल है, वहीं पर उसमें जरा सी भी खलिश सब कुछ तबाह कर देती है। वकार सब कुछ भूल चुका था। वो दरअसल जेबा का भी ये सब गुस्सा भुलाना चाहता था, मगर जेबा अपना फैसला कर चुकी थी। उसका मूड कैसे अच्छा करना और कहां जाना, ये सोचते सोचते उसको तलाश करता वो ऐन वक्त बरामदे की तरफ बढ़ रहा था कि उसके कानों में जेबा की आवाज पड़ी जब वो भाई को कॉल कर रही थी। अस्सलाम वालेकुम भाई, जल्दी आए, मुझे बहुत मारा है, वकार मुझे मार डालेंगे। जेबा ने बहाना बनाकर रोते हुए भाई को कॉल करते हुए कहा। वकार बरामदे में संदूक के हमरा जेबा को देखकर हक्का बक्का रह गया, क्योंकि इससे पहले भी झगड़े तो होते थे। हर रिश्ते में नोक-झोंक तो होती रहती है। वो जो थका हारा लौटा था और आगे से उसकी नाराजगी और खामोशी पर मजीद झुंझला गया था और बोल पड़ा था। उसको अपने अल्फाज का एहसास था, मगर आज ये सब कुछ नया था। वो हैरानी से कभी उसको और कभी उसके पास रखे संदूक को देख रहा था, जो ना जाने और क्या क्या बोल रही थी। चंद लम्हों की फुर्सत थी कि घर की बेल बजी। वकार दरवाजे पर जेबा के बड़े भाई जमाल को देखकर खामोश हो गया। जमाल वकार से दस्तों गिरेबां हो गया। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बहन को मारने की? मैं तुम्हें देख लूंगा। और तुम इधर आओ जेबा, सामान रखो रिक्शे में, इससे तो हम बाद में निमट लेंगे। जमाल आग बगोला होकर चल दिया। हया पर्दे में नहीं, आंखों और दिल में होती है, वरना कई मशहूर तवाइफों को भी मैंने भरे बाजारों में बापर्दा देखा है। जेबा ऐसे तब्दील हुई जैसे वकार से मोहब्बत नहीं, तवाइफों की तरह वक्त गुजार रही थी। रिश्तों में खुशियों का वजूद उस दिन खत्म हो जाता है जब मोहब्बत के तराजू का पलड़ा
एक तरफ से भारी होकर जमीन पे धड़म होता है। आज उसके साथ भी यही हुआ था। जेबा की शादी से पहले जिब्रान से भी यूनिवर्सिटी में ताल्लुकात थे। वो वकार से ज्यादा जिब्रान को पसंद करती थी, मगर स्टेटस के फर्क की वजह से फिर वो पीछे हट गई। जिब्रान बिजनेस के सिलसिले में यूनिवर्सिटी की अधूरी डिग्री छोड़कर लंदन चला गया था। जिस दिन जेबा और वकार का झगड़ा हुआ था, उसके ठीक 3 दिन बाद जिब्रान और जेबा की मुलाकात हुई। जिब्रान ने जेबा से शादी के मुतालिक पूछा तो जेबा ने शिकवों के साथ साथ वकार से तलाक लेने के सभी ताने बाने सुना दिए। जिब्रान ने मौका परस्ती देखते हुए इस बात का फायदा उठाना चाहा और जेबा को बताया कि मैंने अभी तक शादी नहीं की। हालांकि जिब्रान की शादी उसकी कजिन फराह खान से लंदन में हो चुकी थी और उसके 2 बच्चे शानजे और हमजा थे। मुझे आप जैसी हमसफर की तलाश है। फिर हम तो जानते हैं एक दूसरे को, इससे बेहतर क्या होगा। जिब्रान ने भी उसमें अपनी दिलचस्पी जाहिर कर दी। जेबा ने उसको बताया, मगर जिब्रान, मेरे यहां पहली औलाद होने वाली है। मैं एक बेटी की मां बनने वाली हूं। उसको भी मुझे ही संभालना पड़ेगा। जिब्रान ने जेबा की बात सुनी तो बोला, इसका भी हल है मेरे पास, कोई मसला ही नहीं है। वकार जरूर कोर्ट में बेटे की कस्टडी का दावा करेगा। बेटी उसके हवाले कर देना, क्योंकि वैसे भी अब जब वो तुम्हारा नहीं रहा तो आपको भी उसकी बेटी से क्या गर्ज। हाँ, ये अच्छा आइडिया है। जेबा ने खुशी का इजहार किया। गर्दिश रोजगार ने करवट ली और मैके में ही जेबा के यहां बेटी पैदा हुई, जिसका नाम रुखसाना जेब रखा गया। बेटी की पैदाइश से वकार बिल्कुल बेखबर था। वो जेबा जो शादी से पहले वकार के एक गुड मॉर्निंग के मैसेज का शिद्दत से इंतजार करती थी, आज वो उसके नाम से भी नफरत करती थी। नंबर भी ब्लॉक लिस्ट की नजर कर दिया गया था। वक्त का था गुजरना, सो वो गुजर रहा था। कुछ अरसे के बाद वकार जेबा को मनाने गया तो उसे मालूम हुआ कि वो एक बेटी का बाप बन चुका है। अस्सलाम वालेकुम अंकल, मैं शर्मिंदा हूं। मैंने गुस्से में उस दिन ना जाने क्या क्या कह दिया। ये सारा वक्त बहुत मुश्किल रहा। मैं मुआज़रत करने आया हूं। जेबा कहाँ है? बेटा, माँ बाप हमेशा बेटियों के घर बसते देखना चाहते हैं। मैंने मुआशरे में ऐसे घर भी देखे हैं, माँ बाप घर से अखराजात देकर बेटियों के घर बसाते हैं। जेबा के वालिद एक शफीक और मुआजिज शख्स थे। उन्होंने वकार को गले लगाते हुए कहा, आइए आइए बेटा, आप अंदर आ जाइए, शर्मिंदा मत हो। उस दिन जमाल बेटे ने भी आपके साथ अच्छा रवैया इख्तियार नहीं किया। बजाय आप दोनों को समझाने के बहन को घर ले आया। आओ बेटा बैठो। जेबा सीढ़ियों पर खड़े होकर खामोशी से अपने बाबा और वकार की बातें सुन रही थी। वो सीढ़ियों से इतराती हुई अंदर दाखिल हुई। वकार से मुखातिब हुई, क्यों आए हो अब यहां? मैं अपनी किस्मत का फैसला कर चुकी हूं। बेहतर यही होगा आप अभी और इसी वक्त यहां से चले जाएं। बाबा, इज्जत तो उनको दी जाती है जो इज्जत के लायक होते हैं। इस शख्स ने मुझे दुखों की दुनिया और अजियत के सिवा दिया ही क्या है? मैं इस मनहूस की शक्ल भी नहीं देखना चाहती। इस घर के दरवाजे मेरे वालिदैन नहीं, मैं आपके लिए बंद कर चुकी हूं। मैं नहीं रहना चाहती आपके साथ। बेटी से मिलना है तो आधा घंटा है, मिल लें और फिर चलते बने। जेबा के वालिद तो खामोशी और शर्मिंदगी से अपनी बेटी का ऐसा रवैया देख रहे थे। वकार को अंदाजा हो गया था कि जेबा अब वापस नहीं जाना चाहती। मजीद शर्मिंदगी से बचने के लिए उसने बेटी से मिलने और उसे देखने की अरदास कर दी। समरा नौकरानी ने बच्ची लाकर वकार की गोद में रख दी। वकार उसे देखते देखते उसके नन्हे हाथों को चूमता, अपनी नम आंखों से लगाते अलविदा करते हुए चुपचाप चला गया। उसकी सारी रात सोचों में गुजर गई। वकार अपने गुस्से पे नादिम था
وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کا گھر، اس کی محبت نیلام ہو جائے، اس کی بیٹی کو زمانے کی تلخیوں کو سہنا پڑے۔ وہ برآمدے میں ستون پکڑے نہ جانے کیا کیا سوچ رہا تھا۔ سوال تھے کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ اس ننھے سے وجود کو اپنی باہوں میں اس لمس کو محسوس کر رہا تھا۔ ساری رات سوچتے سوچتے گزر گئی۔ صبح سویرے وقار کچن میں ناشتہ بناتے ہوئے زیبا کو یاد کر رہا تھا۔ وہ زیبا کے ہاتھ کے ناشتے کو بھی مس کر رہا تھا۔ او میرے خدایا، جل گیا۔ اوہو، چائے وقار کے ہاتھ پر گری تو وہ کرہاتے ہوئے پانی کی طرف بھاگا۔ دکھ، درد، غم کے لمحات میں سگے رشتے ہی مرہم کا کام کرتے ہیں، بشرط یہ کہ ان میں محبت اور احساس کا نکھرا نکھرا رنگ باقی ہو۔ یہی تو رشتوں کی بنیاد ہوتی ہے۔ کیا اس کو مجھ سے محبت نہیں؟ کیا اس کو ہماری بیٹی کا احساس نہیں؟ ہاتھ پر بہتے پانی کو دیکھتے وہ پھر سے خود سے سراپا سوال تھا۔ بجتی ہوئی بیل نے اس کو ہوش کی دنیا میں لا کھڑا کیا۔ وہ دروازے کی طرف بڑھا تو وہاں ایک پینٹ شرٹ اور کالا کوٹ پہنے، ٹائی لگائے نوجوان داخل ہوا۔ وہ سلیم تھا، جو وقار کے ساتھ یونیورسٹی میں پڑھتا تھا۔ انہیں وقار کے پڑوس میں گھر لیے 4 برس بیت چکے تھے۔ وہ آ کر لان میں بیٹھ گیا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اس سے پہلے تو میاں بیوی کی آواز سنائی دیتی تھی، مگر آج گھر میں یوں سناٹا کیوں؟ سلیم انہی سوچوں میں گمسم تھا کہ وقار دوسرے ہاتھ میں جلا ہاتھ پکڑے نمودار ہوا۔ سلیم نے تعجب بھری نظروں سے وقار کو ایسی حالت میں دیکھ کر کہا، اوہے وکی، تمہیں کیا ہوا ہے؟ بھابھی کہاں ہے؟ خیر تو ہے نا؟ وہ ابھی بھی درد اور جلن کے احساس میں مبتلا تھا۔ دھیمے لہجے میں کہنے لگا، بس یار ٹھیک ہوں، آپ سنائیں؟ ارے مجھے کیا ہونا ہے، میں ٹھیک ہوں۔ بھابھی کہاں ہے؟ اس نے ایک بار پھر سے سوال دہراتے ہوئے وقار کو کندھے سے جھنجھوڑتے ہوئے پوچھا، جو کسی خیال میں گم ہو گیا تھا۔ وقار کے الفاظ تو جیسے جواب ہی دے گئے۔ وہ سن جسم لیے بے حس و حرکت بینچ کے سہارے بیٹھ گیا۔ دیکھو یار، محبت بھی عجیب ہوتی ہے، دکھ درد دیکھ کر بھی طلب ختم نہیں ہونے دیتی، چاہ ہے کہ ختم ہوتی ہی نہیں، ہر وقت یادوں کے سہارے جینا پڑتا ہے۔ سلیم وقار کی فلسفیانہ باتیں سن کر کچھ سمجھ نہیں پا رہا تھا، ابھی بھی حقیقت سے ناآشنا تھا۔ اسے یہ سب مذاق لگ رہا تھا، اس لیے وہ کہنے لگا، اب سیدھی طرح بتاؤ گے یا میں بھابھی کو بلاؤں؟ وہ تمہیں 1 منٹ میں ٹھیک کر دیں گی۔ یہ سب تمہاری لاڈلی بھابھی کا ہی کارنامہ ہے۔ گھر چھوڑ کر وہ جا چکی ہے، کچھ عرصہ ہو گیا ہے۔ آفس سے تھکا ہارا آیا تو وہ منہ بنائے بیٹھی تھی، ذرا سا غصہ ہو گیا، وہ تو بوری بستر باندھ کر بیٹھ گئی۔ بھائی کو بلوایا اور اس کے ساتھ چلی گئی۔ سلیم زیبا کو اچھی طرح جانتا تھا، کیونکہ زیبا، سلیم اور وقار ایک ہی یونیورسٹی میں پڑھتے تھے۔ کہتا تھا نا، یہ لو میرج کچھ نہیں ہوتا سوائے شادی اور بربادی کے۔ منع کیا تھا نا، نہ کر زیبا سے شادی۔ بھلا میری کون مانتا ہے؟ سچ بتاؤں وکی، دوستی اور بھائیوں والا رشتہ اپنی جگہ، زیبا کی نیچر ہی ایسی تھی، ہر مرد میں دلچسپی لیتی تھی، کبھی کس کے ساتھ اور کبھی اور تو اور وہ جبران بزنس مین کی تو بہت بڑی فین تھی۔ سلیم بس، مزید زیبا کے بارے ایک لفظ بھی منہ سے نکالا، مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ میری محبت ہے، میری بیوی ہے یار، وقار نے غصے سے سلیم کو ٹوکتے ہوئے کہا۔ وقت بتائے گا میرے دوست، ہنڈیا چک کر نہیں چڑھائی جاتی، وقت ثابت کرے گا کہ مخلص اور منافق کون تھا۔ سلیم تھوڑا سا غصے سے بولا، مگر حقیقت پسندی کے آخری یہی الفاظ کہنے کے بعد وہ چل دیا۔ اس کو وہاں سے آئے ہفتہ بیت گیا۔ اس دوران وقار کے 1000 ہاں رابطے کے باوجود زیبا کی طرف سے کوئی جواب نہ آیا۔
صبح کا وقت تھا. حسب معمول زیبا کے جانے کے بعد وقار آفس ہی کی تیاری میں مگن تھا کہ پوسٹ مین بیچارہ کافی دیر تک بیل بجاتا رہا. جب کوئی دروازے پہ نہ آیا تو اس نے ایک بند لفافہ دروازے کے نیچے سے نیوز پیپر کی طرح پھینک کر چلا گیا. آفس کے لیے وقار نکلنے لگا تو اسے وہی بند لفافہ نظر آیا. جھپٹ کر اٹھایا تو اسے ایک دم جھٹکا سا لگا. اس کی سانسیں گھٹن کا شکار ہو گئیں. دل دھک کر رہ گیا کیونکہ وہ عدالت کی طرف سے خلا کا نوٹس تھا. وقار کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے، مگر وہ حوصلہ مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے آفس کے لیے نکل پڑا. آفس پہنچ کر بھی اس کی سوچیں بھٹکی بھٹکی سی تھیں. بار بار خیال زیبا اور بیٹی کی طرف جا رہا تھا. اس سے پہلے بھی تو بہت بار نوک جھوک ہوئی تھی. اس بار ایسا کیا کہ وہ معاف ہی نہیں کر رہی؟ اور یہ اتنا بڑا قدم؟ وہ صحیح طرح سے کام بھی نہیں کر پا رہا تھا. آفس کے دوستوں نے بھی موڈ آف دیکھ کر وقار سے پوچھ گچھ کی، مگر وہ اس مسئلے کو ہر کسی سے ڈسکس نہیں کرنا چاہتا تھا. آج آفس میں ان کے باس کی سالگرہ بھی تھی. اسی سلسلے میں اس نے القائم ریسٹورانٹ میں بڑی تقریب رکھی ہوئی تھی. وقار کو بھی دعوت میں مدعو کیا گیا تھا. آفس میں کام کے بعد چھٹی ہوئی تو سبھی تقریب کے لیے روانہ ہو گئے. وقار بھی پریشانیوں میں گھری زندگی لیے روانہ ہو گیا، مگر القائم ریسٹورانٹ کا راستہ بھول گیا. ایک ریڑھی بان کے پاس رک کر پوچھنے لگا، ارے چاچا جی، القائم ریسٹورانٹ کہاں ہے؟ وہ بزرگ سمجھدار تھا. وقار کے حلیے آفس بیگ دیکھ کر کہنے لگا، بیٹے لگتے تو آفیسر ہو، سامنے دیکھو اتنا بڑا سا نام تو لکھا ہوا ہے، القائم ریسٹورانٹ. لگتا ہے 4 جماعتیں پڑھ کر بھی بھول چکے ہو. بزرگ وقار کے اندرونی معاملات سے تو بالکل نہ آشنا تھا، مگر وقار کو اس کی بات ناگوار گزری. مگر کیا کر سکتا تھا؟ ادھر سے تقریب سے بھی تھوڑا سا لیٹ ہو چکا تھا. وہ جیسے ہی ریسٹورانٹ میں داخل ہوا تو اس کی نظر سامنے کھڑی زیبا پر پڑی، جو عین اس وقت جبران کے ساتھ گپے ہانک رہی تھی. جبران، تم؟ اور تم میری بیوی کے ساتھ کیوں بیٹھے ہو؟ زیبا، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ وقار نے زیبا کے ساتھ بیٹھے جبران پر حملہ آور ہوتے ہوئے اور اس کے گریبان سے پکڑتے ہوئے کہا. زیبا جبران کے دفاع کے لیے بیچ میں آ کر کہنے لگی، مجھے لگتا ہے تمہیں وہ نوٹس نہیں ملا. ہم دونوں کا رشتہ ختم ہو چکا ہے. میں نے آگے شادی کا فیصلہ کر لیا ہے. اگر آئندہ اس کے گریبان پہ ہاتھ رکھا تو اس سے پہلے 1000 بار سوچنا، سمجھے؟ وقار کے ہاتھ گریبان سے چھڑا کر کہا. زیبا کا لہجہ بالکل احمقوں جیسا تھا، جیسے اسے گھر اجاڑنے پہ ذرا برابر بھی دکھ نہیں پہنچا ہو. وقار چپ چاپ شرمندہ ہو کر بنا تقریب اٹینڈ کیے گھر واپس آ گیا. جب عورت مرد کی وفاؤں کو پاؤں تلے روند ڈالے اور مرد سے جی بھر لے تو دنیا کی کوئی طاقت اس کا کچھ نہیں کر سکتی. اگلے ہفتے عدالت میں وقار بذات خود پیش ہوا. اس کی 1000 صفائیوں کے باوجود زیبا نے بیان دیا وہ وقار کے ساتھ نہیں رہ سکتی. عدالت کے روبرو پیش ہو کر وقار کی آواز گونجی، طلاق طلاق طلاق. عرش الہی تو کانپ بھی اٹھا، مگر وقت نے سب کے حقیقی چہرے عیاں کر دیے. وہ وقار جو سلیم کی حقیقت پر اسے برا سمجھ کر مخلص دوست کو کھو بیٹھا تھا، آج اسے معلوم ہوا کہ ہر شخص آپ کی زندگی میں آپ کا برا نہیں چاہتا. وقار اپنی بیٹی کی کسٹڈی چاہتا تھا، جبکہ زیبا تو خود ہی یہی کرنے والی تھی. زیبا نے بیٹی وقار کی کسٹڈی میں دے دی کیونکہ وہ اپنی نئی زندگی کی ابتدا ایک بیٹی کے بوجھ کے ساتھ نہیں کرنا چاہتی تھی. رحمت خدا جو اس کو کسی زحمت سی محسوس ہو رہی تھی. زیبا اب وقار کے بوجھ اترنے کے بعد خود کو ہلکا محسوس کر رہی تھی. قدرت کا ایک قانون ہے کہ جب بندہ اللہ پاک کی عطا پہ ناشکری کرتا ہے تو اسے اس کی سزا دنیا میں ہی دے دی جاتی ہے.
تاکہ مزید خلق خدا بھٹکنے سے باز آ جائے۔ وہ جو آنے والے وقت سے بے خبر نئی دنیا نئے خواب سجا رہی تھی، 5 ماہ کے بعد جبران رشتہ لے کر آیا اور پاکستان میں موجود چند رشتہ داروں کو ملوا کر رشتہ طے ہوا اور زیبا سے شادی ہو گئی۔ زیبا جبران کو پا کر جتنی خوش تھی، اسے کہیں بڑھ کر جبران ناخوش تھا۔ وہ اندرونی معاملات اور بھیدوں بھری کتاب سے نہ آشنا تھی۔ 1 ماہ شادی کو ہو چکا تھا۔ جبران کو بزنس اور پہلی فیملی بچوں کے پاس بھی جانا تھا۔ وہ زیبا کو اپنے رشتہ داروں کے گھر چھوڑ کر لندن روانہ ہو گیا۔ رشتہ داروں میں سے بھی کسی نے زیبا کے سامنے جبران کی اصلیت سے متعلق زبان نہ کھولی۔ وہ لندن پہنچا تو فرح خان اپنے دونوں بچے شانزے اور حمزہ کے ساتھ جبران کا ایئرپورٹ پر استقبال کرنے آئی۔ گھر پہنچ کر جبران تھکا ہوا سو گیا۔ موبائل سائلنٹ پر تھا اور زیبا کی کالیں آ رہی تھیں۔ شانزے کال اٹھاتے ہوئے بولی، ہیلو، ابو سوئے ہوئے ہیں۔ آپ کون؟ نام بتا دیں، میں ابو کو بتا دوں گی۔ لفظ ابو سن کر زیبا کو اچانک دھچکا لگا، مگر اپنے جذبات پر قابو پاتے ہوئے کہنے لگی، میں زیبا جبران کی وائف۔ آپ کون؟ میں بیٹی ہوں، جبران میرے بابا ہیں، مگر میری ماما تو فرح خان ہے۔ سوری، رانگ نمبر ہے۔ شانزے نے کال کٹ کرتے ہوئے جواب دیا۔ زیبا نے موبائل پھینکا۔ اس کی دنیا، خواب سب اجڑ گیا تھا۔ وہ چلا رہی تھی، میں برباد ہو گئی، جبران دھوکے باز نکلا، میرے ساتھ دھوکا کر گیا۔ خاندان سمیت محلے میں بھی داستان زبان عام ہو چکی تھی۔ زیبا کے خواب چکنا چور ہو گئے، مگر اسے زندگی میں اپنے غلط فیصلے کا پچھتاوا اندر ہی اندر ختم کر رہا تھا۔ تنہائی جو اس کا مقدر ٹھہری، کسی کی ذات کو توڑ کر محبتوں کی تذلیل کر کے اس پر خوشیوں کے محل کھڑے نہیں ہوتے، وہ جان گئی تھی۔ مگر وقت اب اس کے ہاتھ سے نکل چکا تھا۔ وہ اپنوں اور وقار کے ساتھ ساتھ سب سے بڑی مجرم اپنی بیٹی کی تھی۔ وہ اچھی ماں نہ بن سکی۔ آج وقت کی دی چوٹ پر وہ ماضی میں جھانکتی ہوش کی دنیا سے بیگانہ ہو گئی تھی۔ یہ اذیت ہارٹ اٹیک کی صورت میں اس کی موت کا سبب بن گئی۔ آج وہ خالی ہاتھ اس دنیا سے منہ موڑ گئی۔ محبتیں عطا ہوتی ہیں اور عطائیں انعام میں ملا کرتی ہیں، مگر جو قدر کریں۔ اس کی محبت کی کہانی میں، لو میرج میں غلط فیصلوں پر سب کے حصے میں فقط خسارے آئے۔ دوستو، یہ تھی آج کی کہانی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے علیزہ کنول کو اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے۔